مجلس سا امام سن لو کسے امام مان خان مجالا سے ام المصائب بی زینب وی مارن بروز اعتبار جسے امام مان خان مجلس ہو سی بان نماز ظہر ہے جس میں ذاکر سید صبر بادشاہ ہوئے ذاکر سید عقیل عباس ماستا بہاول پور ذاکر علی ستین بھٹی آف کمالیا ذاکر افتخار سر سمر آف شاہی سادات اور دیگر علماء کرام ذاکر خطاب کر سے وی مارن بروز اعتبار جسے امام مان خان مراد شروع سی بعد نماز ظہر ہے اور تہاڈے سامنے پانچ منٹ واسطے سید آصف منظور گیلانی صاحب اوپر سے اور اس تو فوراً بعد ذاکر وہ سن تھیم صاحب وہ جڑے پہنچ گئے اوپر سے انہوں نے تو فوراً بعد نام ذاکر جزن فرما شمسی صاحب اوپر سے نعرہ تکبیر علید خالق کا نام بلند ہے بلند وال نال نعرہ تکبیر نعرہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ Yeah.
Come on.